کی، اللہ رب رسول جلال کی قسم، اللہ رب العزت نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی جو بھیجی ہے، دنیا کے اندر سب سے پہلا جو قانون آیا ہے، دنیا کے اندر سب سے پہلا جو اصول آیا ہے، دنیا کے اندر سب سے پہلا جو فرمان آیا ہے، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہے دنیا کے اندر تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں، یا نبی اللہ، یا رسول اللہ، اقرا بسم ربک الذی خلق، اے نبی، اے اللہ کے مقرب ترین بندے، اے اللہ کے برگزیدہ بندے، پڑھو بسم ربک الذی خلق، اس رب کے نام سے جس رب نے ہمیں پیدا کیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اسلام کا بنیادی نقطہ نظر اور پہلی وحی سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ پڑھائی اور تعلیم کی بڑی اہمیت ہے۔ آج مسلمان تعلیم سے جتنا دور ہے، علم سے جتنا دور ہے، ایجوکیشن سے جتنا دور ہے، اور پڑھائی اور لکھائی سے جتنا دور ہے، شاید کہ کسی اور چیزوں سے اتنا دور ہو۔ ہم اپنے بچوں کے لیے بڑے بڑے سامان لا کے خرید کے دے دیتے ہیں ان کی زندگیوں کو برباد کرنے کے لیے، لیکن خدا واحد کی قسم ہم اپنے بچوں کو کبھی بھی یہ ترغیب نہیں دیتے، بیٹا جو ہے بہترین ڈاکٹر بننا، بہترین مولانا بننا، بہترین مفتی بننا، بس ہم تھوڑے سے پیسوں کی لالچ کے چکر میں اپنے بچوں کی زندگیوں کو خراب کر دیتے ہیں۔ اگر میں یوں کہہ دوں کہ بچوں کی نہیں بلکہ نسلوں کی زندگی برباد کر دیتے ہیں، اللہ رب العزت کی قسم اس میں بالکل مبالغہ نہیں ہوئے گا اگر ایسا نہ کیا۔